سامنے
پہنچا مراد پوری ہوئی ابھی تو صرف کہا تھا حسین کی بیٹی اور شہزادی علم کے سامنے پہنچا مراد پوری ابھی تو صرف کہا تھا حسین کی بیٹی اور جو در پہ آئے گا میرے مراد پائے گا کہ میں ہوں بالی سکینہ حسین کی بیٹی اور میں پر آپ سب کی طرف سے پڑھ رہا ہوں کہ میں پر صدار ہوں یا مجھے بچائے گی مولا حسین کا ہے اساسا حسین